محترمہ شائستہ سنا صاحبہ سے ہیں. میں ان سے گزارش کر رہا ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور اپنی غزل سے مشاعرے کے شعری دور کا آغاز کریں. محترمہ شائستہ سنا صاحبہ, سیریل نمبر 8. معزز حاضرین, السلام علیکم. ویسے تو آپ لوگ بہت اچھا سن رہے ہیں. میں سیدھے سیدھے آپ کو سنجیدہ شاعری سے جوڑتی ہوں. چار مصرے حاصل کرتی ہوں, اس کے بعد غزل بھی حاصل کروں گی. آپ سب کی دعائیں چاہتی ہوں, چار مصرے حاصل کرتی ہوں, دیکھیے گا. چہرے معصوم ہو تو شائستہ, ان کو پڑھ لینا بھی تلاوت ہے, ان کو پڑھ لینا بھی تلاوت ہے. اپنے ماں باپ کی طرف جیسے پیار سے دیکھنا عبادت ہے, پیار سے دیکھنا عبادت ہے, پیار سے دیکھنا عبادت ہے. بہت بہت شکریہ, آپ نے میرے ان چار مصروں کی لاز رکھی. چار مصرے اور حاصل کرتی ہوں, دیکھیے گا. بے حسی ہو لکھی جس کی تقدیر میں, اس کو اپنا بنانے سے کیا فائدہ, اس کو اپنا بنانے سے کیا فائدہ. جس کے سینے میں پتھر ہو دل کی جگہ, جس کے سینے میں پتھر ہو دل کی جگہ, شعر اس کو سنانے سے کیا فائدہ, شعر اس کو سنانے سے کیا فائدہ, شعر اس کو سنانے سے کیا فائدہ. بہت بہت شکریہ. میں غزل کا مسئلہ حاضر کرتی ہوں, بطور خاص دیکھیے, پیش کرتی ہوں. شرافت کے اصولوں سے بغاوت کرنے لگتے ہیں, شرافت کے اصولوں سے, شرافت کے اصولوں سے بغاوت کرنے لگتے ہیں, بغاوت کرنے لگتے ہیں. پڑھے لکھے بھی محفل میں شرارت کرنے لگتے ہیں, پڑھے لکھے بھی محفل میں شرارت کرنے لگتے ہیں, شرافت کے اصولوں سے. اور یہ شعر بھی دیکھیے, یہ کیسا دور آیا ہے کہ اب اس دور میں لڑکے, یہ کیسا دور آیا ہے کہ اب اس دور میں لڑکے, کہ اب اس دور میں لڑکے جمع ہو تے نہیں ہے اور محبت کرنے لگتے ہیں, جمع ہوتے نہیں ہے اور محبت کرنے لگتے ہیں, پڑھے لکھے بھی محفل میں. اور غزل کا یہ شعر بھی دیکھیے, پڑھے لکھے بھی محفل میں شرارت کرنے لگتے ہیں, تیرے غم کو سنبھالا ہے امانت کی طرح میں نے, تیرے غم کو سنبھالا ہے امانت کی طرح میں نے, امانت کی طرح میں نے, مگر آنسو امانت میں خیانت کرنے لگتے ہیں, مگر آنسو امانت میں خیانت کرنے لگتے ہیں, مگر آنسو امانت میں. بہت بہت شکریہ. اور غزل کا یہ شعر بھی دیکھیے, پیش کرتی ہوں بطور خاص. ارشاد,
खुदा के बंद को शायद खुदा का डर नहीं होता। बहुत खुदा के बंद को शायद खुदा का डर नहीं होता, खुदा का डर नहीं होता। नमाज आती नहीं है और इमामत करने लगते हैं, नमाज आती नहीं है और इमामत करने लगते हैं, पढ़े लिखे भी महफिल में। मौजूद हाजरीन, ये शेर आप सबकी अदालत में पेश करती हूँ, बतौर खास देखिए। अगर शेर आपको अच्छा और सच्चा लगे तो एक एक शख्स की ताई चाहती हूँ, पेश करती हूँ बतौर खास। पढ़े लिखे भी महफिल में शरारत करने लगते हैं, किताबें और भी उतरी है लेकिन मेरे कुरान की, किताबें और भी उतरी है लेकिन मेरे कुरान की, किताबें और भी उतरी है लेकिन मेरे कुरान की। ये खूबी है कि अंधे भी तिलावत करने लगते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।